پانچویں اور آخری جو بات جنتیوں کی صفت بتائی گئی ہے، اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، اللہ اکبر، جب ان سے گناہ ہو جاتا ہے، جنتی لوگ ایسے ہوں، گناہ کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، والذین اذا فعلوا فاحشة، جب ان سے کوئی ایسا کام ہوتا ہے جو ناشائستہ ہے، بے حیائی کا کام ہو گیا، ان سے سرزد ہو گیا، گناہ کا کام ہو گیا، جنتی وہ ہوتا ہے فوراً اللہ کو یاد کرتا ہے، سبحان اللہ، میرے سے غلطی ہو گئی، اللہ میرے سے غلطی ہو گئی، مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، سبحان اللہ، مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، اور فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ استغفار طلب کرتے ہیں، معافی طلب کرتے ہیں۔ یہ پانچ باتیں ان چار آیتوں میں اللہ نے بیان فرمائی ہے۔